السلام علیکم دوستو تو کیسے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں فٹ فاٹ ہیں بمبارٹ ہیں تو اللہ تعالیٰ کے پتل کرم سے آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے اور میں بھی بالکل ٹھیک ہوں دوستو آپ کو میں نے بتایا تھا جیسے کہ کہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کیٹل فارمنگ کو کور کریں گے اور گوڑ فارمنگ کو کور کریں گے فی الحال ہم سب سے پہلے کیٹل فارمنگ کو کور کرتے ہیں اور یہ سامنے آپ کے پاس جو ہے نا سب سے پہلے تو میں آپ کو سیٹ اپ ویو کرواتا ہوں پیچھے سے تھوڑا سا نا تھوڑا دور سے آپ کو ویو کرواتا ہوں یہ سیٹ اپ ہے کس ٹائپ کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے جی یہ ہمارا سیٹ اپ ہے یہ سارا کنٹرول شیڈ ہے ٹھیک ہے نا کنٹرول شیڈ کا مطلب کچھ لوگوں کو شاید نہ پتہ ہو کنٹرول شیڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہر چیز جو ہے نا جانور کے لیے آٹومیٹک ہوگی یہ پنکھے لگے ہوئے ہیں ٹھیک ہے یہ پنکھا لگا ہوا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد کیمرہ لگا ہوا ہے اس کے علاوہ یہ بلبز لگے ہوئے ہیں ٹھیک ہے اس کے علاوہ یہ ان کے نہانے کے لیے ہم نے جو ہے یہ شاور سسٹم بھی لگایا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ سارا جو ہے نا یہ دیکھیں یہ شاور سسٹم لگا ہوا ہے یہاں پہ فی الحال ہم نے اس کو کلوز کیا ہوا ہے کلوز کرنے کا مقصد اور وجہ یہ ہے کہ اب موسم ہو رہا ہے ٹھنڈا یہ سارا جو ہے یہ سارے پائپس جو ہیں یہاں سے شاور کی مدد سے پانی گرتا ہے جانور کے اوپر جب جانور یہاں پہ اس طرح چارہ ڈال دیتے ہیں جب جانور چارہ کھا رہا ہوتا ہے تو ان کے اوپر پانی گرتا رہتا ہے گرمیوں میں تو وہ جو ہے ان کا سٹریس بھی کم ہوتا ہے اس طرح نہانے سے اور دوسرا یہ کہ جانوروں کو گرمی محسوس نہیں ہوتی اس کے علاوہ یہ نمک یہاں پہ ان کے لیے رکھا ہوا ہے ٹھیک ہے نمک خود ہی جو ہے یہ جانور جب کھاتے ہیں چاٹتے ہیں تو وہ ان کے جتنی بھی پانی کی پیاس زیادہ لگتی ہے نمک نمک کو چاٹنے سے تو پھر جب پانی پیتے ہیں تو پھر ہائیڈریٹ نہیں ہوتے جانور جو ہیں ٹھیک ہے اور اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس فی الحال تین چار چھ جانور کھڑے ہیں کیونکہ ان کی سیل پرچیزنگ بھی ساتھ ساتھ ہوتی رہتی ہے اور عام بریڈ نہیں رکھتے ہم یہ زیادہ تر آسٹریلین بریڈ یا جس کو فریزن بریڈ بولا جاتا ہے ہم وہ رکھتے ہیں یہ ان میں سے ایک بچڑی یہ کھڑی ہے ایک وہ کھڑی ہے اور ایک ان میں سے یہ والی بیٹھی ہوئی ہے بہت زیادہ کوالٹی کی ہے ٹھیک ہے یہ کوالٹی والی بریڈ ہے یہ جو ہے نا یہ والی گائے یہ کوالٹی والی بریڈ ہے اور اس کے علاوہ یہ بھی بہت اچھی نسل کی گائے ہے یہ والی جو گائے ہے یہ فریزن کا کراس ہے یہ گائے بھی بہت اچھی نسل کی ہے نئی ہے اس کو اس لیے ہم نے باندھ کے رکھا ہوا ہے کہ یہ باقیوں کے ساتھ جاتی ہے تو پھر وہ ذرا اس کو ابھی اب نئے سیٹ اپ پہ نئی آئی ہے نا تو وہ اس کو مارتی ہیں تو اس کے علاوہ ایک یہ بیٹھی ہوئی ہے یہ بھی فریزر نسل کی اسٹریلین نسل کی گائے ہے ٹھیک ہے یہ ماشاء اللہ اس کی لین چیک کریں پتہ چلتا ہے کہ چیز ہے تو یہ جانور جب ہم آتے ہیں ہمارے سیٹ اپ پہ تو بڑے کمزور ہوتے ہیں ٹھیک ہے ابھی جیسے کہ یہ دیکھیں ابھی بھی یہ اس کو کمزوری ہے تھوڑی سی تو یہ کمزور ہوتے ہیں پھر ہم ان کو خرید لیتے ہیں پرچیز کر لیتے ہیں ان کی جو ملک کی کوالٹی ہوتی ہے وہ بھی نہیں اتنی اچھی ہوتی اور کوانٹٹی بھی اچھی نہیں ہوتی کوالٹی بھی اچھی نہیں ہوتی کوانٹٹی بھی اچھی نہیں ہوتی پھر ان کو یہاں پہ لا کے ان کی خوراک اچھی کی جاتی ہے مسالے وغیرہ دیے جاتے ہیں ونڈا دیا جاتا ہے چارہ دیا جاتا ہے ٹھیک ہے نہلایا جاتا ہے ٹھیک ہے پھر ان کی ملک پروڈکشن بھی اچھی ہو جاتی ہے ٹھیک ہے دودھ کی کوالٹی بھی اچھی ہو جاتی ہے اور صحت بھی اچھی ہو جاتی ہے پھر جب صحت اچھی ہو جاتی ہے اور جب اس کو پریگننٹ کروا لیتے ہیں ہم یا تو پھر ہم اس کو سیل کر دیتے ہیں اور یا پھر ہم اس کو جو ہے اگر اچھی بریڈ کیا تو پھر ہم اس کو رکھ لیتے ہیں پھر جب وہ بچہ وغیرہ دے دیتی ہے پھر اس کی ویلیو اور ڈبل ہو جاتی ہے تو پھر اس کو سیل کر دیا جاتا ہے اور اس کے علاوہ بچوں کو بھی ہم الگ سیٹ اپ بچوں کا بھی الگ سیٹ اپ بنایا ہوتا ہے جب بچے جب ان کا بریڈنگ سیزن آئے گا بچے دیں گی یہ تو ان کے بچوں کو الگ کیا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک ہی سیٹ اپ کے اندر سارے جانور ہوتے ہیں مثال کے طور پہ یہاں پہ آٹھ دس گائے ہیں سب کچھ آٹھ دس میں بچے بھی دیے ہوئے ہیں تو وہ بچے اندر ہی رہیں گے تو باقی گائے جو ہے نا وہ ان کو تنگ کریں گی تو پھر بچوں کو الگ کر لیا جاتا ہے پھر ان کو الگ سے فیڈنگ کروائی جاتی ہے دودھ پلایا جاتا ہے الگ سے ان کی کیئر کی جاتی ہے ایک سٹارٹر ونڈا ہوتا ان کے لیے بچوں کے لیے تو ان کو سٹارٹر ونڈا دیا جاتا ہے چھوٹے بچوں کو وہ ایک پاؤڈر ٹائپ ہوتا ہے کیلشیم پاؤڈر جس طرح ہوتا ہے نا ویسا ہی ایک ونڈا ہوتا ہے سٹارٹر ونڈا بولتے ہیں اس کو وہ ونڈا دیا جاتا ہے ان کو پھر ان کی کیئر کی جاتی ہے جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں پھر ان کا جیسے کہ یہ پارٹیشن ہے ایک پارٹ ٹھیک ہے اور یہاں سے لے کے وہاں تک دوسرا پارٹ ٹھیک ہے یہاں سے لے کے وہاں تک تیسرا پارٹ یہ لاسٹ والا چوتھا پارٹ ٹھیک ہے پھر اس میں اس اس طرح کیا جاتا ہے کہ ان کو پارٹیشن کر دی جاتی ہے مثال کے طور پہ جو پریگننٹ گائیں ہیں وہ ایک طرف کر دی جائیں گی ٹھیک ہے جن کے بچے ہیں ان کو یہاں پہ کر دیا جائے گا اور بچوں کا سیٹ اپ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ بچے کہاں کیے جاتے ہیں ٹھیک ہے جن کے بچے ہیں ان کو یہاں پہ رکھ کے ان کے بچوں کو ہم اس سیٹ اپ میں لے جاتے ہیں یہ چھوٹا سیٹ اپ چھوٹے بچوں کے لیے یہ پیچھے شیڈ بنا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ چھوٹے بچوں کے لیے سیٹ اپ ہے سارا یہاں پہ ان کے بچوں کو لایا جاتا ہے دودھ الگ سے پلایا جاتا ہے اسٹارٹرڈ فیڈ دی جاتی ہے سارا کچھ ان کی ساری پراپر کیئر کی جاتی ہے ٹھیک ہے اور اس کے بعد جو بچڑیاں ہوتی ہیں ابھی کراسنگ پہ نہیں آئی کوئی آٹھ ماہ کی دس ماہ کی ان کو اس سیٹ اپ پہ لایا جاتا ہے اس پارٹیشن میں ان کو الگ کر دیا جاتا ہے جو دودھ دے رہی ہیں ٹھیک ہے جو ملکنگ پرپس کے لیے ہیں وہ اس سیٹ اپ پہ اس سیٹ اپ پہ رکھنے کا اس پارٹیشن میں رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ وہ ہمارا ایک باقاعدہ سسٹم بنا ہوا ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں بلکہ ٹھیک ہے اس سسٹم وہاں پہ لا کے ان کو یہاں سے کلوز ہے نا اس کے پاس ہے بالکل یہ سیٹ اپ یہ اس کے بالکل قریب ہے تو یہاں سے گائے کو لایا جاتا ہے آپ کو مکمل گائیڈ کرتا ہوں یہ تین پورشن بنے ہوئے ہیں ٹھیک ہے گائے کو لا کے اس کے اندر لایا جاتا ہے پھر ہمارے پاس مشین ہے ملکنگ کے لیے میں آپ کو کپڑا اتار کے دکھا دیتا ہوں چلو ٹھیک ہے یہ جو ہے یہ جو یہ مشین ہے اس کو تھنوں کو لگانے کے لیے یہ جگہ بنی ہوئی ہے ٹھیک ہے پھر اس کو چلا دیا جاتا ہے ٹھیک ہے اور یہ خود ہی جو ہے دودھ نکالتی ہے گائے کا اور اس کے بعد یہ اندر جمع ہوتا جاتا ہے اس کے پیچھے جو ڈول بنا ہوا ہے برتن بنا ہوا ہے اس میں جمع ہوتا جاتا ہے اور پھر دودھ کو نکال لیا جاتا ہے تو یہ جو ملک پروڈکشن ہے یہ اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ گائے جو ہے کم زیادہ ہوتی رہتی ہیں سیل ہو گئی ہیں کچھ پرچیز کر لیں کچھ سیل کر لیں سو لیٹر تک بھی چلا جاتا ہے ایزیلی ان کا دودھ بہت ہوتا ہے اصل میں سو لیٹر ایک دن کا ایزیلی ہو جاتا ہے پھر شام کو گاڑی آتی ہے گاڑی والے یہ سو لیٹر دودھ اٹھاتے ہیں فارم پہ خود آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں ایک چیز آپ کو مین پوائنٹ اور بتا دوں کہ جو گاڑی خود لینے آتی ہے دودھ وہ تھوڑا سا کم uh, ریٹ پہ اٹھاتی ہے آپ سے مثال کے طور پہ گائے کا دودھ ویسے تھوڑا بھینس کی نسبت کم ریٹ میں سیل ہوتا ہے تو بھینس کا اسٹین دودھ ایک سو ساٹھ ستر چل رہا ہے مثال کے طور پہ تو گائے کا ایک سو بیس تیس تک چل رہا ہوگا لیکن اگر گاڑی والے آپ سے لینے آئیں گے وہ سو روپے ایک سو دس روپئے یہاں تک آپ سے لیں گے کیونکہ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جیسے آپ اس کو پنجابی میں بان بولا جاتا ہے کہ پکا پکا ایک کسٹمر لگ گیا آپ کا آندھی آئے طوفان آئے گاڑی نے آنا ہی آنا ہے ٹھیک ہے اور آپ سے دودھ اٹھانا ہی اٹھانا ہے آپ کو ٹینشن نہیں ہے کہ یار میں سیل کہاں کروں گا اسے اس وجہ سے اس کا ریٹ تھوڑا کم ہوتا ہے لیکن وہ پرماننٹ ایک چیز ہوتی ہے تو آپ کے پاس مثال کے طور پہ ایک ٹائم میں ملکنگ والی جو دودھ والی جو گائے ہے وہ پانچ بھی ہیں آپ کا سو لیٹر دودھ ایزیلی بن جاتا ہے یہ کون سا کوئی عام نسل ہے کہ بیس بیس لیٹر دودھ بھی دیتی ہیں پچیس پچیس لیٹر دودھ بھی دیتی ہیں پانچ چھ گائے ہوں سو لیٹر دودھ ایزیلی ہو جاتا ہے اور ایک ٹائم میں اتنی گائے تو رہتی ہی ہیں اویلیبل رہتی ہیں فارم کے اوپر سو لیٹر دودھ وہاں سے جاتا ہے تو وہاں سے آپ کی ارننگ ہو جاتی ہے اس کے علاوہ فینسی برڈز ہیں اس کی میں پیچھے ڈیٹیل میں میں نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کیٹل فارمنگ کا آپ کو میں نے پورا سیٹ اپ سمجھا دیا ہے ٹھیک ہے اور اس کے علاوہ آپ کو چلو اب ویڈیو تو لمبی ہو رہی ہے لیکن پھر بھی آپ کو اب پورا سیٹ اپ دکھا ہی دیتا ہوں سمجھا ہی دیتا ہوں یہ ان کے لیے سبز سارا آ ٹھیک ہے اور سبز چارے کے لیے وہ پیچھے سیٹ اپ بنا ہوا ہے وہ جس کو پنجابی میں ٹوکا بولا جاتا ہے ٹھیک ہے یہاں پہ وہ ملازم جو ہے ان کا چارہ وغیرہ کاٹ کے توڑی وغیرہ مکس کر کے اس جگہ پہ سینٹر والی جگہ پہ یہاں پہ پھیلا دیا جاتا ہے سارے اس لائن میں اس لائن میں وہ آ کے جانور اپنا کے چارہ وغیرہ کھاتے ہیں اور ہمارے پاس سیلج بھی ہے ٹھیک ہے جو کیٹل فارمنگ سب سے مین چیز ہے وہ ہم خود تیار کرتے ہیں اچھا یہ دیکھیں سامنے <laughs> <laughs> یہ سارا جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا سٹاک اویلیبل ہے ٹھیک ہے اور یہاں پہ ہم نے چاردواری کی ہوئی ہے یہاں پہ ہمارا سٹاک ہے سیلج کا اس کے علاوہ آپ یہ ہمارا ہے باڑا بکریوں کا باڑا یہ بکریاں اویلیبل بھی ہیں اور اس میں بکریاں اس ٹائم پھر بھی رہی ہیں تو آپ کو یہ نیکسٹ ویڈیو میں گوٹ فارمنگ کا بتاؤں گا سارا سیٹ اپ اور فی الحال ہمارا جو ٹاپک ہے وہ کیٹل فارمنگ ہے تو مطلب کہ سیلج جو ہے وہ ان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ آپ کی محنت بہت کم ہے سیلج میں اس کی وجہ یہ ہے کہ بنا بنایا آپ نے بس ملازم نے اٹھایا اور ان کے آگے ڈال دیا آپ کا کام ختم تو یہ سارا پرپ... یہ سارا سیٹ اپ ہے اس طرح اس سیٹ اپ کو ہم چلا رہے ہیں اور اس طرح یہ چلایا جاتا ہے اور اس کے علاوہ دودھ کی ساری ارننگ میں نے آپ کو بتائی دودھ کی ڈیٹیل بتائی باقی بچوں والی جو گائے ہیں ان کا سارا بتایا تو امید ہے کہ آپ کو انفارمیشن اچھی لگی ہوگی اور سمجھ بھی آئی ہوگی بڑے آسان اور سادہ الفاظ میں, میں آپ کو سمجھایا تو ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں دعاؤں میں یاد رکھیے گا تب تک کے لیے اللہ حافظ اور نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو گوٹ فارمنگ کی پوری ڈیٹیل دوں گا اور گوٹ فارمنگ سے ارننگ کیسے ہوتی ہے کتنی ہوتی ہے اور ہم گوٹ فارمنگ کیسے کرتے ہیں یا کیسے کی جاتی ہے سٹارٹ کیسے کی جاتی ہے سارا ڈیٹیل سے بتاؤں گا